नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, रात को मैं पहुंच आया था 4 बजे सुबह। रात 10 बजे रवानगी थी हमारी फैसलाबाद से। तो इंशाल्लाह खैरियत के साथ अपने घर पहुंच गया हूं। अभी अपने घर पर मौजूद हूं और ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं। तो दोस्तों, चौथा नुस्खा हमारा संख का था। एक संख बयान करूँगा, दूसरा आज मैं तो दोस्तों एक संख का कुश्ता था और दूसरा था इसका पारा कजली सुरख कजली का मैंने आपसे वादा किया था। तो इंशाल्लाह आज कजली का नुस्खा भी फार्मूला बयान करूँगा। इंशाल्लाह सुरख कजली होगी। काली तो सब बनाते हैं, लेकिन इंशाल्लाह सुरख भी बनाकर देखें। मैं इंशाल्लाह तरीका बता रहा हूँ। सबसे पहले संख का जो मैंने बताया था कि कुश्ता करना है उसको इस तरीक़ा से कि 5 किलो कोयले, उनके दरमियान 1 किलो संख को इलादा लादा करके इस तरह चुन लें, रख दें। तो उसके बाद उसको आग लगानी है। तो सुबह जब आग ठंडी हो तो उसको निकालेंगे तो संख आपका कुश्ता हुआ होगा। ये इसको फिर कुश्ता तो हो गया, लेकिन ये साबित होगा। तो इसको फिर निकाल कर आपने किसी परात में रख कर पानी का छिटा दे दें तो ये फिर रात को 12 घंटों में ये फिर बिल्कुल ख़ुद ब खुद ऑक्साइड होकर पाउडर हो जाता है, कुश्ता हो जाता है। तो ये ज़रा बदबूदार होता है। तो इसको अगर किसी को खिलाया जाए तो खाने से इसके फिर जब डकार आता है तो बदबू होती है, अजीब सी स्मेल आती है। तो इस स्मेल को ख़त्म करने के लिए फिर इसमें 1 पाव संख के दरमियान 1 पाव संख किसी कुजी में रखें और इसके ऊपर आधा किलो कोरखंदल की जो फड़ होती है ना, कोरखंदल काट कर ऊपर डाल दें और इसको गुलकमत करके 10 किलो की आग दे दें तो इसकी बदबू ख़त्म हो जाती है। फिर इससे जितना भी संख लें आप उसके बराबर वज़न रेठा लेना है और उसी के बराबर वज़न दही लेना है। तो रेठे के छिलके निकाल कर उसको वज़न को बराबर कर लें। फिर इसको धूप में खुशक करके पाउडर कर लें। तो ये बेहतरीन किस्म का कुश्ता संख बन गया। ये आला दर्जे का मुसफ़ा खून भी है और ये जिस्म के अंदरूनी जहाँ पर भी जिस्म में वरम होगा, सोजन होगी, उसको ख़त्म करेगा। और एंटीबायोटिक है। जरासीम जहाँ पर भी होंगे तो ये जरासीमों को भी मारता है, मतलब जिस्म के अंदर। और हेपेटाइटिस के लिए भी बेहतरीन काम करता है, जिगर की इस्लाह करता है। और जनाब अली खून की सफाई के लिए भी जब रेठा इसके साथ शामिल हो गया तो बहुत ज़बरदस्त। और ये जहरों का भी तरियाक है। लेकिन मेरे बच्चा बीमार हुआ था, उसको पेंडस हो गया तो उसके गदूद वरम भी था, गदूद उसके बढ़ गए थे तो सोजन हो गई थी। तो इंशाल्लाह से वो भी ख़त्म हो गई थी और उसका बच्चा ठीक हो गया था, उसकी पेंडस भी ख़त्म हो गई थी। तो पेंडस के लिए साथ मैंने दिया था उसके अपना काली मिर्च और मिलाकर, काली मिर्च जो ना 2-3 ग्राम काली मिर्च, छोटा बच्चा था, और घी मिलाकर उसको देता रहा। तो जब घंटा 1.5 घंटे के बाद दर्द होता था शदीद किस्म का, तो 1-2-3 दफ़ा हुआ, फिर वो अल्लाह ताला ने करम किया, ठीक हो गया। तो दोस्तों ये नुस्खा बहुत बेहतरीन है। संख बहुत जगह काम आता है और इसके अंदर कुश्ता भी हो जाता है। अगर इसके संख का जो पाउडर हो जाए, ऑक्साइड पाउडर हो जाए, जब पहले दफ़ा ऑक्साइड पाउडर हो जाए तो इसके साथ बराबर वज़न गंधक मिलाकर इसके दरमियान पतरा रखें तांबे का, तो वो भी कुश्ता हो जाता है और वाइट कुश्ता होता है। तो इंशाल्लाह इससे दूसरा फार्मूला था मेरा जो मैंने आपसे वादा किया था, तो वो था कजली सुरख कजली का। तो कजली तो सब लोग करते हैं, लेकिन कजली अगर हम तरतीब से करेंगे तो पारा भी अच्छा लेना है, गैलियम ना हो, अच्छे कंपनी का पारा लें। और उसको मुसफ़ा करने का भी एक तरीका आज मैं बता रहा हूँ कि उसको भूका और मुसफ़ा कैसे किया जाता है। 1 तोला नमक, 1 तोला नशादर और 1 तोला उसमें कतरा कतरा करके तेज़ाब नमक डालते रहें और इसको खरल करते रहें। और यहाँ तक इसको खरल करना है कि उसका वो कालक ख़त्म हो जाए। तो ये पारा भूका भी हो गया, मुसफ़ा भी हो गया। तो फिर इसको गंधक के साथ मिलाकर, गंधक के साथ खरल करने का तरीका भी बता देता हूँ कि अगर एकदम इसको
اور دونوں کو ملا کر خرل کریں گے تو اس کی کجلی جلد نہیں بنے گی اور خوبصورت بھی نہیں ہوگی۔ تو اس کے لیے ترتیب یہ ہے کہ گندک کو پیس کر اس پر کسی ڈراپر میں ڈال کر قطرہ قطرہ یہ پارا ڈالتے رہیں اور خرل کرتے رہیں تو یہ بہترین قسم کی کجلی بنے گی۔ جب یہ سب آپس میں مکس ہو جائے تو پھر اس کو گرم کرنا ہے، تھوڑا سا اس کو گرم کرنا ہے، اس کو تھوڑا سا ہیٹ دینا ہے۔ جب دھواں دینے کے قریب آ جائے، دھواں دینے لگے تو بس پھر اس کو اتار کر خرل کرنا ہے۔ اس طرح آپ خرل کریں گے تو آپ 2 گھنٹے کی آپ کی خرلائی جو ہے اس کی چمک بھی ختم ہو جائے گی، اور 2 گھنٹے کی خرلائی جیسا آپ 8-10 دن خرل کرتے ہیں یہ اتنا جلدی اس کا خرل ہو جاتا ہے۔ جب اس کو آپ ہیٹ دیں گے نا، تھوڑا سا گرم کریں گے، دھواں آنے پہ آئے تو اس کو پھر اتار کر پھر خرل کریں، پھر ٹھنڈا ہو پھر یہ طریقہ کریں۔ تو اس طریقے سے آپ کجلی تیار کریں۔ پھر اس کجلی کو تیار کر کے کسی ٹیسٹ ٹیوب میں ڈال کر تو اوپر 2-3 انچ میٹھا ڈال کر اس کو تھوڑا سا ٹائٹ کر دینا، دبا دینا اوپر سے کسی پن وغیرہ کسی چیز سے۔ پھر اس کے اوپر میٹھا سوڈا ڈال کر اس کو باریک ریتوں تو اس کے جو ہے نا ٹیسٹ ٹیوب کو اس میں کھڑا کر دینا ہے، جو جہاں تک یہ میٹھا سوڈا ہے کچھ باہر رہے کچھ اندر ہو، تو اس طریقے سے ریت میں ڈال دیں اور اس کو پکاتے رہیں اور اس کو چیک کرتے رہیں جب یہاں تک جب آپ کو یہ نظر آئے کہ یہ سرخ ہو گیا، کیونکہ ٹیسٹ ٹیوب شیشہ ہوتا ہے اس سے نظر آتا ہے، شیشہ ٹیپ ہوتا ہے نظر آتا ہے اس سے، تو جب وہ آپ دیکھیں گے کہ یہ سرخ ہو گیا تو پھر اس کو نکال کر آپ نے باریک پاؤڈر کر دینا ہے۔ تو یہ بہترین قسم کا آپ کا پارا سرخ ہو گیا۔ سرخ کجلی، جہاں پر کجلی آپ استعمال کرتے ہیں تو وہاں پر یہ سرخ کجلی بھی اس سے بڑھ کر کام کرے گی۔ تو اس کو خوراکی طور پر اگر بنانا ہو تو پھر اس کے لیے تھوڑا سا اس کو مزید آگے لے جائیں گے، اس کو کسی پرات میں اس سے ڈبل وزن کافور ملا دیں اور خرل کریں، اس کو آگ دیں۔ تو جب آپ 7 دفعہ یہ عمل کریں گے تو یہ آپ کا اعلیٰ درجے کا کشتہ ہو گیا۔ یہ آدھا چاول خوراک ہے قوت باء کے لیے۔ جہاں جہاں بھی پارا کام کرتا ہے یہ رسائن بدن ہے، یہ جہاں پر بھی ویکنس ہوگی جسم میں، جہاں پر بھی جسم میں فرق نقصان ہوگا انشاءاللہ وہاں پر یہ جائے گا اور کام کرے گا انشاءاللہ۔ تو یہ بھی بہت اکثیری نسخہ تھا میرا، تو آپ دوستوں سے وعدہ کیا تھا کہ انشاءاللہ کل بیان کروں گا، تو انشاءاللہ یہ بھی بیان کر دیا۔ تو اگر دوستوں کسی کو بھی کسی میرے فارمولے میں کوئی مسئلہ پریشانی ہو بنانے میں، تو میں نے واٹس اپ نمبر دیا ہوا ہے، کال نہ کریں اور آپ واٹس اپ نمبر پر مجھے میسج کریں، میں انشاءاللہ اس دوست کو رہنمائی دوں گا۔ اور اس کے علاوہ میرے پاس ایک اور نایاب چیز ہے، بہت پرانی ایک کتاب ہے جس کو میں نے فوٹو کاپی کیا ہوا ہے۔ دیکھو بعض حکماء یا جو ہوتے ہیں کیمیا دان ہوتے ہیں جو بھی ہیں اچھے ہیں، لیکن ہر کوئی اپنی تعریف کرتا ہے۔ یہ میرے اپنے نسخے ہیں جو میں بیان کر رہا ہوں، لیکن کئی نسخہ جات استادوں سے بھی سیکھے جاتے ہیں۔ تو جب بھی نسخہ بیان کیا جائے تو استاد کا بھی نام لینا لازمی ہوتا ہے کہ میں فلاں آدمی کا نسخہ میں نے لیا، یا اپنا ذاتی ہے یا اپنے مطلب ہے کہ وہ خاندانی طور پر ملا ہوا۔ لیکن یہ جو میرے پاس ایک کتاب ہے کیمیا کی، بہت پرانی کتاب ہے، تو انشاءاللہ اس میں انشاءاللہ اس کتاب میں بہت مجرب فارمولے ہیں، الماس کے کشتے ہیں کہ ہر قسم کا کشتہ بنانا، شنگرف بنانا، رس کپور بنانا، دھار چکنا بنانا، پھر ان کو کشتہ کرنا، پھر ان کو کشتہ کر کے آگے ان کو جو ہے نا ان سے خوراکی پوشاکی اکثیر تیار کرنا۔ تو انشاءاللہ یہ بھی بتاؤں گا۔ 16 اکثیریں میرے پاس ہیں انشاءاللہ جو میں بناتا ہوں۔ تو اکثیر وہ ہوتی ہے جو مطلب روح نفس جسم کا ملاپ ہوتا ہے، تو یہ 3 چیزیں مل کر اکثیر بنتی ہے۔ تو پھر اس جاری غواسی صباغی ہوتی ہے، وہ جاری کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جب بھی آپ کسی میٹل کے اوپر ڈالتے ہیں کہ پتھرے کے اوپر تانبے کے یا چاندی کے، تو وہ پگھل جاتی ہے، تو اس کا مطلب یہ جاری ہے۔ تو غواسی وہ ہوتی ہے کہ وہ اس میٹل کے اندر گھس جائے، تو وہ غواسی ہو گئی۔ صباغ ہوتے ہوئے اس کو کنورٹ کر دیتی۔ تو انشاءاللہ اس قسم کی جو اکثیریں میرے علم میں ہیں
تو انشاءاللہ میں بیان کرتا رہوں گا دوستوں سے. اور جو میرے پاس وہ کتاب ہے، پرانی کتاب ہے، اس کے جو ورق تھے وہ اتنے ضعیف ہو گئے تھے کہ اس کو ہاتھ میں جب ورق پلٹتا تھا، دوسرا پلٹنے کے لیے اس کو ہاتھ لگاؤ تو وہ ٹوٹ جاتے تھے. پھر میں نے بڑی کوشش کر کے اس کی فوٹو کاپی کی ہے. تو اس پر تاریخ تو نہیں لکھی، لیکن کئی 100 سال پرانی کتاب ہے، کیونکہ کیمیا تو بہت پرانے وقتوں کا کیمیا ہی اصل کیمیا تھا. تو آج تو سب دھوکہ ہے، جھوٹ ہے، بہت ہے، سچائی کم ہے. تو انشاءاللہ اس میں سے میں 2 4 5 یا جتنے بھی ہوں گے 10 منٹ کی ویڈیوز میں، تو اس سے بھی میں انشاءاللہ جو فارمولے ہیں وہ بھی میں دوستوں کے ساتھ شیئر کرتا رہوں گا. تو انشاءاللہ درخواست ایک ہے یہ میری ہے کہ اگر آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں گے تو مجھے اچھا لگے گا. تو انشاءاللہ میرا چینل چلانے کے لیے یہی ذریعہ ہوتا ہے کہ اس کو لائک سبسکرائب کیا جائے. تو انشاءاللہ آپ کے ہاتھ میں یہ کام ہے، تو انشاءاللہ آپ یہ کرتے رہے. انشاءاللہ میں دوستوں کے ساتھ انشاءاللہ سچائی کے ساتھ جو بھی میرے پاس ہوگا انشاءاللہ تو میں دوستوں سے اپنے شیئر کرتا رہوں گا. تو انشاءاللہ ہمارا ساتھ رہے گا انشاءاللہ. جب تک آپ دوست چاہیں گے تو انشاءاللہ میں آپ کے ساتھ ہوں گا انشاءاللہ. بہت شکریہ جی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. اگر کوئی الفاظ غلطی کوتاہی مجھ سے ہو تو اپنا بھائی سمجھ کر معاف کر دینا. بہت شکریہ، بہت مہربانی. انشاءاللہ کل ملیں گے انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.